बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान हसन चीमा। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप सब से गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी कर लें। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। अज़ीज़ और मोहतरम दोस्तों, आप सब से गुजारिश है कि मेरी वीडियो को मुकम्मल देखें, फिर सोचें और फैसला करें कि जो बात मैं कह रहा हूँ इससे वाकई हमारे कौमी व इनफरादी माली मसाइल हल हो सकते हैं। बेरोजगारी में कमी, बदअमनी और लूट मार की वारदातों का खात्मा हो सकता है। नाज़रीन, हो सकता है कि वीडियो के दौरान अल्फाज का चुनाव करते हुए मेरे अल्फाज दिल खराश हों। आप सबसे गुजारिश है कि ये मत समझना कि मैं किसी फर्द वाहद को तनकीद कर रहा हूँ। चूंकि सच करवा होता है इसलिए एडवांस ही में सब दोस्तों से माजरत कर लेता हूँ। नाज़रीन, ये तल्ख हकीकत है जिसे आप और मैं तस्लीम करें या ना करें फर्क कोई नहीं पड़ता, लेकिन हकीकत आखिर हकीकत ही होती है। नाज़रीन, दरअसल हम पाकिस्तानी ना सिर्फ एहसास महरूमी और अदम एतमाद का इस कदर शिकार हो चुके हैं कि अपनी और अपने आबाओ अजदाद की शिनाख्त भूल चुके हैं। पाकिस्तान के मौजूदा बदतरीन माशी हालात को लेकर सिर्फ हुक्मरानों और अशराफिया को जिम्मेदार ठहरा कर हम हाथ पर हाथ रखकर खामोश बैठे रहते हैं। हुक्मरान तबका और अशराफिया का कसूर अपनी जगह, लेकिन हमारी बेचारगी का आलम यह भी है कि ना खेडांगे ना ही खेडन देंगे। मेरी वीडियो का मकसद किसी की दिल आजारी नहीं बल्कि मस्ती में डूबे शऊर को होश में लाने की कोशिश है। मैं कोशिश करूंगा कि आपको समझा सकूं कि जैसे सन्नत, तजारत, काश्तकारी और सरकारी व प्राइवेट नौकरियां हमारा सोर्स ऑफ इनकम हैं, इसी तरह दौरे हाजिर में सोशल मीडिया एक बेहतरीन और आसान तरीन सोर्स ऑफ इनकम भी है। दिलचस्प बात यह है कि सन्नत, तजारत, काश्तकारी या मुलाजमत के लिए आपको स्किल्स और सरमायाकारी की ज़रूरत होती है, जबकि सोशल मीडिया के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ एक एंड्रॉयड या आईफोन की ज़रूरत होती है। मेरे ख्याल में 24 करोड़ पाकिस्तानियों में से सिर्फ और सिर्फ 5% लोग ऐसे होंगे जो इंटरनेट और सोशल मीडिया का इस्तेमाल नहीं करते होंगे। मगर बदकिस्मती से हमने अपने हाथों में मौजूद इस बेहतरीन सोर्स ऑफ इनकम को सिर्फ एक खिलौना और टाइम पास समझ रखा है। हालांकि ये खिलौना आपके बगैर किसी स्किल्स और सरमायाकारी के महाना पुरकशिश आमदन का जरिया बन सकता है। नाज़रीन, आपको बताता चलूं कि इस वक्त पाकिस्तान भर में इकट्ठा होने वाला रेवेन्यू यानी कि टैक्स हमारे दिफा और माजी में लिए गए कर्जों की अदायगी या उसके सूद को अदा करने के लिए लग जाता है। हुक्मरान अपनी अयाशियों के लिए बैंकों, IMF और दोस्त ममालिक से मजीद कर्जे लेकर 24 करोड़ पाकिस्तानियों पर मजीद बोझ डाल रहे हैं। ऐसे में अगर आप मेरी बातों को मजाक समझें तो ये आपकी और मेरी बदकिस्मती है। अगर आपने मेरी बातों पर सोच विचार और अमल कर लिया तो हमारे मुआशी हालात बदल सकते हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान के मुआशी हालात तनज़्ज़ुल का शिकार होने की एक वजह कौमी खजाने में बैनुल अक़वामी करेंसी डॉलर की कमी है, और जो हैं वो रोजाना की बुनियादों पर बैरून मुल्क मुंतकिल किए जा रहे हैं। सिर्फ इन दो मसाइल को काबू कर लिया जाए तो पाकिस्तान और पाकिस्तानी कौम ने जो खुशहाली के ख्वाब देखे हैं वो पूरे हो सकते हैं। नाज़रीन, हम इतने भी बेबस नहीं कि हालात का मुकाबला ना कर सके। जरूरत सिर्फ पुख्ता इरादे, हिम्मत करने, सुस्ती, काहली और गैबी मदद के इंतजार को तर्क करने की है। नाज़रीन, हमारा हमसाया मुल्क जिसकी करेंसी कुछ साल कबल हमसे कम थी और जिसे बेकाबू पॉपुलेशन और गुर्बत जैसे दो शदीद मसाइल का सामना दरपेश था, आज वही भारत IT शोबे में इतनी तरक्की कर चुका है कि उसकी इकोनॉमी का 40% इन्हिसार इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पर है। कई दहाइयों से भूख, इफलास और बीमारियों से मरने वाले भारतीय, जिनके बारे में कहा जाता था कि दुनिया में सड़कों पर सोने वालों की सबसे ज्यादा तादाद भारत की है, आज वही भारत के छोटे छोटे बच्चे, मजदूर, खवातीन और हत्ता के मजदूर अफराद भी सोशल मीडिया के जरिए ना सिर्फ घरों के चूल्हे चला रहे हैं बल्कि अपने मुल्क में डॉलर की दरामद करके कौमी खजाने को भी सपोर्ट कर रहे हैं। बराए मेहरबानी मेरी बातों को दिवाने का ख्वाब समझने की बजाय अपने हाथों में मौजूद खिलौने के जरिए रिसर्च करके देख लें। आपको यकीन हो जाएगा
کہ بھارت کے لوگوں کی ایک بڑی تعداد صرف یوٹیوب کا استعمال کر کے بھارت میں کروڑوں ڈالرز امپورٹ کر رہی ہے۔ اگر آپ کو پھر بھی یقین نہ آئے تو آپ کسی بھی بھارتی یوٹیوبر کا چینل وزٹ کر لیں، آپ کو چھوٹے سے چھوٹے بھارتی یوٹیوبر کے چینل پر ہزاروں سبسکرائبر اور ہر ویڈیو پر لاکھوں ویوز اور سینکڑوں کمنٹس نظر آئیں گے، جن سے وہ ماہانہ پرکشش رقم کما کر اپنی زندگی کا پہیہ چلا رہے ہیں۔ اب آپ کے ذہن میں یہ سوال بھی پیدا ہو رہا ہوگا کہ پاکستانی یوٹیوبر تو کئی سالوں سے کام کرنے کے باوجود بھی بھوکے مر رہے ہیں، تو میں آپ کی یہ مبالغہ رائے بھی دور کر دیتا ہوں۔ آپ جب بھارتی یوٹیوبرز کا چینل غور سے وزٹ کریں گے تو آپ یہ دیکھیں گے کہ بھارتی یوٹیوبرز اپنے سب سے بڑے مسئلے یعنی اپنی بڑھتی ہوئی آبادی کو ہی ہتھیار بنا کر غربت، بے روزگاری اور مہنگائی کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ میری مراد جوں ہی کوئی بھارتی پلمبر بھی اپنے پارٹ ٹائم یوٹیوب پر کوئی ویڈیو اپلوڈ کرتا ہے تو نہ صرف اس کی اپنی کمیونٹی، رشتہ دار، دوست، عزیز و قارب اس کا چینل سبسکرائب کرنا اور اس کی ویڈیو دیکھنے لگ جاتا ہے، اس کے ساتھ باقی بھارتی چاہے وہ بھارت میں موجود ہوں یا کسی دوسرے ملک میں رہائش پذیر ہوں، وہ اپنے بھارتی بھائی سے یکجہتی اور محبت کا اظہار یوٹیوب پر اس کو سپورٹ کر کے کر رہا ہے۔ آج بھارتی یوٹیوبرز کا عالم یہ ہے کہ وہ ایک دوسرے کو یوٹیوب پر عبادت سمجھ کر سپورٹ کر رہے ہیں، جبکہ ہم پاکستانی، اوپر سے اکثریت مسلمان، جن کا عقیدہ اور ایمان ہی یہ ہے کہ نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج کی قبولیت ہو یا نہ ہو، کسی پیاسے کو پانی پلانا، کسی بھوکے کو کھانا کھلانا، کسی سائل کی ضرورت پوری کرنا مقبول عبادت ہے، تو ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم بجائے اس کے کہ انسانی خدمت کے جذبے سے ہی کسی یوٹیوبر کو سپورٹ کرنے کی بجائے اس کا تمسخر اڑا رہے ہیں اور اس پر جملے کستے ہیں۔ ہمارا المیہ ہے کہ ہم پاکستانی اپنے آپ میں خود ہی بادشاہ، خود ہی ارسطو اور خود ہی افلاطون ہیں۔ ہمیں دوسروں کو نصیحتیں کرنے کا جنون ہے، مگر دوسروں کی نصیحت کو سننا اور اس پر عمل کرنا اپنے آپ کی توہین سمجھتے ہیں۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ کسی کو نصیحت کرنے سے زیادہ کسی کی نصیحت سننا اور اس پر عمل کرنے سے تبدیلیاں پیدا ہوتی ہیں۔ یہی فارمولہ تھا کہ صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصیحتیں سنتے اور ان پر عمل کرتے۔ پھر زمانے نے دیکھا کہ جن کے گھر کئی دن تک فاقے رہتے تھے، ہر کوئی صدقہ خیرات، زکوٰۃ ادا کرنے والا بن گیا اور دوسری جانب صدقہ خیرات لینے والے ختم ہو گئے۔ ناظرین، آپ سب کو علم ہوگا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مختلف غزوات میں بننے والے غیر مسلم قیدیوں کو صرف اس ایک شرط پر آزاد کر دیا کہ اگر انہیں کوئی ہنر آتا ہے تو وہ صحابہ کرام کو وہ ہنر سکھا دیں اور اسے آزاد کر دیا جائے گا۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ کو روزگار کے مواقع فراہم کیے۔ ناظرین، اگر آپ اس واقعے سے اتفاق کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ دوسروں کو روزگار کے مواقع فراہم کرنا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت اور مقبول عبادت ہے۔ ہم پاکستانی، اوپر سے مسلمان، اور حالت یہ ہے کہ جن کو شب بیداری کا حکم تھا وہی خواب خرگوش کے مزے لینا عادت بنا چکے ہیں۔ ناراض نہ ہونا، یہی حقیقت ہے کہ ہڈ حرامی، سستی، کاہلی، غفلت اور جہالت میں غرق ہو کر ہم نے اپنے اندر منفی سوچ، رویوں اور بغض جیسی برائیوں کو پیدا کر لیا ہے۔ ناظرین، آج بھی موقع ہے کہ ہم خود کو تبدیل کر لیں، ورنہ یہ معاشرتی اور اخلاقی برائیاں ہماری آنے والی نسلوں کو بھی شکار کر لیں گی۔ آخر میں گزارش ہے کہ خدا کا واسطہ ہے، ماضی میں جو ہوا سو ہوا، ابھی سے ہی یہ ارادہ کر لیں کہ آپ کے ہاتھوں میں موجود موبائل کو اب سے آپ کھلونا نہیں بلکہ ڈالرز بنانے والی مشین بنائیں گے۔ ناظرین، 24 کروڑ پاکستانیوں میں سے صرف 1000 پاکستانی اپنا یوٹیوب چینل بنائیں اور اس سے ایک دوسرے کو سپورٹ کریں تو میں یہ دعویٰ کرتا ہوں کہ ہر یوٹیوبر بقدر محنت ہزاروں ڈالر ماہانہ کمائے گا۔ یہ بھی بتا دوں کہ اس کارکردگی کے ساتھ جب آپ کا چینل مونیٹائز ہو جائے گا تو کم از کم $100 یعنی کہ پاکستانی تقریباً 28,000 روپیہ ہر یوٹیوبر کما سکے گا۔ رہی بات سکلز کی، تو اس کے لیے آپ کسی بھی خوبصورت عمارت، قدرتی منظر، کسی بھی تقریب یا سڑک پر رونما ہونے والے حادثات کی
خاموش ویڈیو بنا کر اپلوڈ کر دیں اور ایک دوسرے کی ویڈیو واچ کریں، لائک کریں اور کمنٹ کریں اور پھر دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ پیارے دوستو، برائے مہربانی اپنے دوستوں کو شکار کھلانے کی بجائے انہیں شکار کرنا سکھائیں۔ آپ کے ایک کلک سے نہ جانے کتنے پاکستانیوں کی زندگی بدل سکتی ہے، اس کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا۔ خود بھی عزت اور وقار والی زندگی گزارو اور دوسروں کو بھی ایسی زندگی گزارنے کے لیے سپورٹ کرو۔ جن دوستوں کو اگر کچھ چیزیں سمجھ نہیں آئی تو وہ ہماری خدمات حاصل کر سکتے ہیں، ہم آپ کو ایک پلیٹ فارم فراہم کر سکتے ہیں۔ ہمارے واٹس ایپ نمبر 0313649391 پر میسج کر کے آپ مشورہ بھی کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔